السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، یہ بات بتاتے ہوئے بڑی مسرت ہو رہی ہے کہ ہمارے شہر بسو کلیان میں، صحافت کی دنیا میں ہمارے شہر کے نوجوانوں نے قدم رکھا اور ایک سال قبل بی کے نیوز کے نام سے ایک سوشل میڈیا پر یوٹیوب چینل کا آغاز کیا، اور ان ایک سالوں میں بی کے نیوز شہر بسو کلیان و اطراف و اکناف کی تمام چھوٹی بڑی خبروں کو بڑی ہی خوش اسلوبی کے ساتھ، بڑی خوبصورتی کے ساتھ لوگوں کے سامنے تمام خبروں کو انہوں نے لایا اور خبریں گھر تک ہم تک پہنچائی، اور اس صحافتی سفر میں ایک سال مکمل ہونے پر بی کے نیوز کی جانب سے بی کے نیوز کی تمام ارکان و ٹیم ایک سالہ جشن منانے جا رہی ہے، اور اس جشن کے موقع پر ایک عظیم الشان مشاعرے کا بھی انعقاد کیا جا رہا ہے جو 28 جنوری بروز پیر قدیم تحصیل آفس میدان میں، امبیڈکر سرکل پرانی تحصیل آفس کے گراؤنڈ میں 28 جنوری بروز پیر شام 7 بجے سے رات دیر گئے۔ یہ سالانہ جشن بی کے نیوز کی پہلی سالگرہ کا، اسی کے ساتھ میں ایک عظیم الشان مشاعرہ بعنوان ایک شام لتا حیا کے نام، اس عنوان کے تحت ایک مشاعرے کی بھی محفل وہاں پر منعقد کی گئی ہے، جس میں محترمہ لتا حیا صاحبہ کے علاوہ محترمہ مہک کیرانوی اتر پردیش، جناب عارف سیفی صاحب، جناب سراج شولاپوری صاحب اور جمیل ساحر مالیگاؤں، یہ مہمان شورا بھی وہاں پر تشریف لا رہے ہیں اور اس مشاعرے میں شرکت کر رہے ہیں۔ لہٰذا آپ تمام حضرات سے ادباً گزارش کی جاتی ہے کہ بی کے نیوز کے اس سالانہ جشن اور محفل مشاعرہ میں شرکت فرما کر ادب نوازی کا ثبوت دیں، اور بی کے نیوز کی تمام ارکان و ذمہ داران، ان کی تمام ٹیم کو کی ہمت افزائی فرمائیں۔ لہٰذا میں آپ تمام ادب نواز احباب سے پھر ایک مرتبہ مزید آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ اس بی کے نیوز کے سالانہ جشن اور محفل مشاعرہ میں ضرور بضرور تشریف لائیں۔ یاد رہے، معزز خواتین کے لیے نشستوں کا علیحدہ اہتمام بھی کیا گیا ہے۔